السلام علیکم ویورز، آج ہم بات کریں گے رائٹ اینگل ٹرائی اینگل کے بارے میں، کہ رائٹ اینگل ٹرائی اینگل میں ہائپوتنیوز کا ہوتا ہے، بیس کا ہوتا ہے، پرپینڈیکولر کا ہوتا ہے۔ تو ہمارے پاس ایک رائٹ اینگل ٹرائی اینگل ہے، اس میں یہ رائٹ اینگل ہے، اور جو رائٹ اینگل کے اپوزٹ میں ہوتا ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے کہتے ہیں ہائپوتنیوز۔ اور جو تیٹا ہم یہ لے رہے، تیٹا الفا لے لے، بیٹا لے لے، تیٹا لے لے، تو اس کے اپوزٹ میں جو ہوتا ہے وہ پرپینڈیکولر ہوتا ہے، اور اس کے جو بغل میں ہوتا ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ بیس کہتے ہیں۔ اس طرح ہم اگر تیٹا یہ لے رہے، یہ والا اینگل، تو اس کے اپوزٹ میں جو ہے نا وہ پرپینڈیکولر ہے، اور یہ ہمارے پاس رائٹ اینگل ٹرائی اینگل، تو اس کے اپوزٹ میں کیا ہوتا ہے؟ یہ ہائپوتنیوز ہے، ساتھ میں یہ بیس آ جائے۔ اس طرح ہم سائن تیٹا اور کاس تیٹا، ٹینجنٹ تیٹا کی ویلیوز معلوم کریں گے، تو اس کے لیے ہم یہ سینٹینس یاد کریں گے کہ سم پیپل ہیو کرلی بلیک ہیئر تھرو پراپر برشنگ، سم سائن تیٹا پیپل پرپینڈیکولر ہیو ہائپوتنیوز کرلی کاس تھیٹا بلیک بیس ہیئر ہائپوتنیوز ٹینجنٹ تھیٹا از ایکول ٹو پراپر پرپینڈیکولر برشنگ بیس۔ اس طرح ہم کوسیک کی بھی پائن کر سکتے ہیں، تو کوسیک ہمارے پاس کیا ہے؟ ون اوور سائن تھیٹا، تو سائن تھیٹا کی جو ہے وہ اسے الٹ کرے تو ہائپوتنیوز اور پرپینڈیکولر آ جاتا ہے۔ اس طرح ہم سیکنٹ تھیٹا بھی پائن کر سکتے ہیں، سیکنٹ تھیٹا ہمارے پاس کیا ہوتا ہے؟ ون اوور کاس تھیٹا کے برابر ہوتے ہیں، تو یہ ہمارے اسے الٹ کر کے ہمیں کیا ملے گا؟ ہائپوتنیوز ڈیوائڈ بائی بیس۔ اسی طرح کوٹینجنٹ تیٹا از ایکول ٹو ون اوور ٹینجنٹ تیٹا، تو اسے الٹ کر کے ہمیں بیس اوور پرپینڈیکولر مل جائے گا۔ اسی طرح ہم مختلف ویلیوز فائنڈ کر سکتے ہیں، یہاں پہ ہم ڈفرینٹ ویلیوز رکھیں گے کہ یہ ہمارے پاس فائیو ہو جائے گا، یہ تھری ہو جائے گا، یہ فور ہو جائے گا، پھر اس حساب سے ہم ویلیو فائنڈ کریں گے۔ ایک ایگزامپل لیتے ہیں یہاں پہ، کہ ایک رائٹ اینگل ٹرائی اینگل ہے ہمارے پاس، یہ ہمارے پاس رائٹ اینگل ہے، تو ہائپوتنیوز میں ہمیں کیا ویلیو رکھتے؟ فائیو رکھتے، ادھر ہم پرپینڈیکولر میں رکھتے ہیں تھری، اور ادھر ہم رکھتے ہیں فور، تو یہ ہمارے پاس بیس ہے، بیس یہ ہائپوتنیوز، یہ ہے پرپینڈیکولر، تو سائن تھیٹا کس کے برابر ہوگا؟ پرپینڈیکولر اور ہائپوتنیوز، پرپینڈیکولر اور ہائپوتنیوز تھری ڈیوائڈ بائی فائیو۔ اسی طرح کاس تھیٹا از ایکول ٹو بیس اور ہائپوتنیوز، بیس اور ہائپوتنیوز کیا ہے؟ فور اور فائیو۔ اسی طرح ہمارے پاس ٹینجنٹ تھیٹا ہے، تو پرپینڈیکولر اور بیس ہے، پرپینڈیکولر اور بیس تھری ڈیوائڈ بائی فور۔ اسی طرح کوسیک تھیٹا از ایکول ٹو فائیو ڈیوائڈ بائی تھری، سیکنڈ تھیٹا از ایکول ٹو فائیو ڈیوائڈ بائی فور، کوٹ تھیٹا از ایکول ٹو فور ڈیوائڈ بائی تھری۔